بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں مسز احسن۔ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ کافی دنوں کے بعد آپ سے انٹریکشن ہو رہا ہے۔ تھوڑی سی پرانی یاد آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ تھوڑی سی پرانی ہے، زیادہ پرانی نہیں ہے۔ وہ کہ اس دفعہ سردی جو ہے وہ بہت زیادہ ڈیوریشن کے لیے نہیں آئی، بہت کم ڈیوریشن رہا سردی کا، لیکن پھر بھی تھوڑے دنوں کے لیے جو آئی تھی کافی ٹھنڈ تھی۔ مڈ جنوری میں فیصل آباد جانے کا اتفاق ہوا۔ صبح 9 بجے نکلے برے والا سے، بہت دھند تھی، تھوڑے فاصلے تک کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ دھند نے سب نظاروں کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا تھا، کھیت، درخت، ارد گرد کی آبادی، ٹریفک، کچھ بھی واضح نظر نہیں آ رہا تھا۔ بار ڈر لگ رہا تھا اتنی دھند میں سفر کرتے ہوئے، تو بیٹھتے ہی میں نے تو درود پاک کا ورد شروع کر دیا، سفر کی دعا پڑھی، اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کی، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے اپنی منزل مقصود تک پہنچا دیں۔ ارد گرد لوگوں کو سردی میں ٹھٹرتے ہوئے دیکھتے رہے، سفر جاری رہا۔ کافی لمبا سفر ہے، تقریباً 3.5-4 گھنٹے کا سفر ہے۔ پھر دریائے راوی کا پل جو ہے اس سے پہلے ایک جو ٹول پلازا ہے اس پہ آئے ہم، وہاں کچھ ارد گرد کنوینس نظر آئی، بسیں وغیرہ نظر آئیں۔ راوی کا پل سٹارٹ ہوا تو وہاں ارد گرد زیادہ دھند فیل ہو رہی تھی، کیونکہ پانی تھا، اور پانی کی وجہ سے جو ہے وہ دھند زیادہ ہوتی ہے، تو اس وجہ سے وہاں زیادہ دھند تھی۔ تو سپیڈ سے، تیز رفتاری سے چلتی رہی بس، اور پل گزرتا رہا۔ جب کلیئر موسم ہوتا ہے تو اچھا لگتا ہے پل کے اوپر سے گزرنا۔ دور دور تک پانی نظر آ رہا ہوتا ہے، کبھی کم پانی ہوتا ہے، کبھی زیادہ پانی ہوتا ہے۔ جب زیادہ پانی ہوتا ہے تو دور دور تک پانی ہی پانی نظر آ رہا ہوتا ہے، ارد گرد کھیت اور درخت۔ کچھ ایریاز میں ابھی بھی دھند ہے، لیکن میدانی علاقوں میں ختم ہو گئی ہے، کیونکہ بہت ڈر لگ رہا تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے ہم سیفلی پہنچ گئے۔